نظران دے تیر کھایا دل حواشی ول دکھایا تینا کیا ہو سخیر اس دے میں تک کاسا ہتھوں کھسایا لیے نہ دے عذر نہ کر سرچ پیاں بے سر نہ کر پیریں ڈٹھی کتڑی کسائیں توئے توئے کی تی چھر چھر نہ کر نہ زور سادہ نہ کر لہڑے والے سو خالی تا کیا کرے سوں حسن دے شاہ خرائط دے اچھا غریب لوگ ہیں دعا کرے سوں میں عشق دے دہتا طالب ہاں سبق سنامن آیا یہ بھنے ترٹے شیر اپنے آج صاف کرامن آیا اے سونے کامل اکمل پیر پٹھان دی نگری ہے میں اپنے ہادی رابر تو جند گھول گھمامن آیا تو سا جاڑو یا نہ جاڑو سائیں میں آپ کو سب کچھ جاتا ہے تو سا گھنو یا نہ گھنو سائیں میں مفت بکامن آیا